बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत महंगाई हो गई है मेरी प्यारी प्यारी बहनों। अब तो उठ जाओ, कुछ कर लो। पेट्रोल की कीमतों का अंदाज़ा है ना कहाँ पहुँच गई हैं, और आगे चल के हालात कहाँ तक जाने हैं हमें कुछ नहीं पता। अगर आप हाथ पे हाथ रख कर बैठी रहेंगी ना, तो आपकी किस्मत भी टांग पे टांग चढ़ा कर बैठी रहेगी। इसलिए मेरी प्यारी प्यारी बहनों, अगर आप कुछ करना चाहती हैं तो प्लीज़ सोचना छोड़ दीजिए। आज मैं आपको 6 आदतें बताऊंगी कि हर औरत पैसा कमा सकती है, लेकिन वो क्यों नहीं कमा पाती, या कोई काम वो क्यों नहीं कर पाती, क्योंकि हमें ये 6 आदतें होती हैं। 6 आदतें आपने छोड़ देनी है, और उसके बरक्स आपने 6 आदतें अपना लेनी है। अगर आप वाकई ही कामयाब होना चाहती हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर नहीं आपको इंटरेस्ट ना, तो आप वीडियो को अभी से स्किप कर दें, क्योंकि सिर्फ आप अपना टाइम वेस्ट मत करें। क्योंकि अगर आपने सिर्फ सुनना है, एंजॉय करना है और अमल नहीं करना ना, तो फिर मेरी प्यारी प्यारी बहनों, आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकती। कहते हैं ना, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। बिल्कुल ऐसे ही आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। हम कुछ हरकत करते हैं तो अल्लाह पाक मुसब्बल असबाब है, वो हमारे लिए ज़रूर वसीला बनाता है। मेरी प्यारी प्यारी बहनों, जिस तरह महंगाई चल रही है ना, हमने कुछ ना कुछ करना है, और अपने फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने मियाँ को, या अगर आप अनमैरिड हैं तो अपने बाप को, अपने भाई को, सबको आपने सपोर्ट करना है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली कैसी है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ, और मेरा ये मिशन है कि मैंने अपनी हर बहन को इंडिपेंडेंट बनाना है, क्योंकि इंडिपेंडेंट होना बहुत बहुत ज़रूरी है। लेकिन कुछ आदतें होती हैं, हम बहुत सी ख़वातीन ऐसी होंगी जो कुछ करना तो चाहती होंगी, लेकिन वो कर नहीं पाती। क्यों? क्योंकि उनमें कुछ ये आदतें होती हैं। चलें, बग़ैर आपका टाइम वेस्ट किए हम पहली आदत की तरफ जाती हैं, कि हमारी बुरी आदत ही कह लें कि हमने आज काम शुरू किया है, कल हमें पैसा चाहिए। हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, हमें जल्दी है। लेकिन क्यों मेरी प्यारी प्यारी बहनों, हमें किस चीज़ की जल्दी है? कोई जल्दी आपने नहीं करनी। आपने अल्लाह का नाम लेकर काम शुरू करना है, आप जो भी करना चाहती हैं, लेकिन आपने उसको जल्दी में नहीं करना, क्योंकि जल्दी एक दिन में कभी भी कोई इंसान भी कामयाब नहीं हुआ। आपने जितने भी कामयाब लोग देखे हैं ना, आपने शायद उनके पीछे की मेहनत कभी नहीं देखी होगी, कि उन्होंने कितनी ज़्यादा जो है ना वो मेहनत की है। इसके बरअक्स आपने ये आदत तो छोड़ देनी है कि जल्दी जल्दी पैसा आ जाए, और इसके बरअक्स जो अच्छी आदत अपनानी है ना, कि आपने हर दिन थोड़ा थोड़ा कुछ करना है। रोज़ करें, एक दिन आप ज़रूर कामयाब होंगी मेरी प्यारी प्यारी बहनों। अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा जो है ना बैकग्राउंड बता दूं, कि ये आज मेरी सुबह की रूटीन थी। बच्चे जो हैं, आजकल गर्मियों की छुट्टियां हैं, बहुत ज़्यादा कंफर्ट जोन में आए हुए हैं, लेट उठते हैं। इसलिए मैंने उठते ही ना हाट पाट में नाश्ता बना के रख दिया था, ताकि वो 11 बजे उठें तो मुझे जो है ना मसला ना हो। अच्छा, उसके बाद छोटी छोटी रूटीन है। मैंने अपनी कबर्ड वगैरह सेट की, और बहुत से काम मैंने पहले कर लिए थे, बल्कि सारे काम मेरे नाश्ते के बाद हो चुके थे। रूम्स वगैरह साफ़ हो चुके थे। फिर मैंने अपने बच्चे को समर टास्क दिया, और बाद में मैं किचन में आ गई, और मैंने बाकी के काम जो है ना वो कर लिए थे। अच्छा मेरी प्यारी प्यारी बहनों, दूसरी बात जो आपने पक्की अपने पल्लू से बांध लेनी है ना, अगर आप वाकई ही कुछ करना चाहती हैं, पैसा कमाना चाहती हैं, या कामयाब होना चाहती हैं, तो आपने शॉर्टकट बिल्कुल भी नहीं ढूंढना। मेरी प्यारी प्यारी बहनों, कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता। आप रोज़ करें, मुसलसल मेहनत करें, इसके बरक्स, लेकिन आपने शॉर्टकट नहीं ढूंढना। अगर मैं यूट्यूब चैनल ही नहीं लूँ ना, अब मैं बड़े बड़े किसी यूट्यूबर को कहूँगी कि आप वो मुझे शॉर्ट आउट दे दें, और होता भी है, हम पेमेंट भी कहीं ना कहीं कर देते हैं। लेकिन जिन लोगों को मेरी वीडियो में इंटरेस्ट नहीं होगा ना, वो कभी भी मेरी वीडियो किसी के कहने पर नहीं देखेंगे। अगर देखेंगे भी तो एक दिन देखेंगे, 2 दिन देखेंगे, लेकिन ज़्यादा देर पा नहीं होगा वो काम। इसलिए आपने भी मेरी प्यारी प्यारी बहनों शॉर्टकट नहीं ढूंढना। और कामयाबी का ना, मैं कहती हूँ कोई शॉर्टकट नहीं होता। ये वीडियोस आपने बहुत सारी देखी होंगी, कि 1 घंटा काम करें 5,000 कमा लें, मोबाइल पे काम करें 10 मिनट काम करें 7,000 कमा लें। ये कुछ भी नहीं है। कामयाबी का कोई शॉर्ट सर्किट नहीं होता। एक और आदत जो आपने अपना लेनी है ना,
کہ آپ نے ہار نہیں ماننی، آپ نے ڈٹ جانا ہے، ڈٹ کے کام کرنا ہے، بالکل آپ نے ہار نہیں ماننی، کچھ بھی ہو جائے میری پیاری پیاری بہنوں۔ آپ نے جس کام کو شروع کرنا ہے اس کام میں آپ نے ہار نہیں ماننی، بھلے کچھ بھی ہو۔ سسرال کی میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں نا، ہم کتنا کچھ سہ رہی ہوتی ہیں، ہم سمجھوتے کر رہی ہوتی ہیں اپنے بچوں کی خاطر، کہیں کسی چیز کو لے کر ہم اپنے رشتے کو چلا رہی ہوتی ہیں، وہاں تو ہم ہار نہیں مانتی، لیکن جب بات آتی ہے ہماری اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی، انڈیپینڈنٹ ہونے کی، اپنی ذات کے لیے کچھ کرنے کی، تو میری پیاری پیاری بہنوں، ہم کیوں شارٹ کٹ کے چکر میں پڑتی ہیں، ہم کیوں ہار مانتی ہیں؟ آپ نے ہار بالکل بھی نہیں ماننی۔ اور جو میرا اگلا پوائنٹ ہے نا، کہ آپ نے پیسے کا لالچ نہیں کرنا۔ آپ نے کوئی بھی کام شروع کرنا ہے نا، آپ اس کو اپنے شوق کا نام دے دیں، آپ اس کو اپنی مصروفیات کا نام دے دیں، کیونکہ جب ہم یہ سوچ لیتی ہیں نا کہ ہم نے ارننگ کرنی ہے، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری ساری محنت ویسٹ ہو رہی ہے، ہمیں فوری طور پر ارننگ مل جائے۔ تو میری پیاری پیاری بہنوں، کسی بھی چیز میں فوری طور پر آپ کو پیسے نہیں ملتے۔ اگر آپ کوئی بھی کام کرتی ہیں، اس کو آپ نے اپنی ایفرٹ دینی ہوتی ہے، اپنا قیمتی ٹائم دینا ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ اگر آپ ایک سوٹ سلائی کر رہی ہیں، پہلے آپ اس کو شرنک کریں گی، پھر آپ اس کو کٹنگ کریں گی، سلائی کریں گی، کسی کے گھر تک ڈراپ کریں گی، یا کوئی آپ سے لینے آئے گا، جو بھی پرپس ہوگا، اس کے بعد آپ کو پیسے ملیں گے۔ کیا کوئی آپ کو سوٹ ہاتھ میں پکڑائے گا تو ایڈوانس پیمنٹ دے جاتا ہے کہ یہ لو؟ نہیں نا۔ تو پیسے کا ایک آپ نے جلدی نہیں کرنی، اور دوسری بات کہ آپ نے پیسے کا لالچ نہیں کرنا۔ جو کام بھی آپ کر رہی ہیں نا، شروع میں آپ نے اپنا پروفٹ بہت بہت جو ہے نا وہ کم رکھنا ہے۔ اچھا، اگلی چیز میری پیاری پیاری بہنوں، کہ جو بھی کام آپ کریں اس کو شوق سے کریں، مجبوری سے نہیں۔ جب کسی کام کو ہم مجبوری سمجھ کر کرتی ہیں نا، تو یقین مانیں وہ کام ہم سے کبھی بھی نہیں ہوتا۔ جب دل ہمارا بوجھل ہوتا ہے، ہمارا دل نہیں چاہ رہا ہوتا نا، ہم مجبوری میں، اگر کوئی بچہ ہمارے پاس ٹیوشن پڑھنے آ جاتا ہے نا، تو ہم مجبوری میں اسے پڑھائیں گی نا، دل سے نہیں پڑھا رہی ہوں گی، تو یقین مانیں کوئی غلطی نہیں بھی ہوگی تو ہم اسے ماریں گی، ڈانٹیں گی، اور وہی بچہ تیسرے دن ہمارے پاس پڑھنے نہیں آئے گا۔ لیکن دوسری طرف اگر آپ اس کو پیار سے پڑھائیں گی نا، تو یقین مانیں 10 بچوں کو اور بتائے گا، اور آپ کی ایک پوری اکیڈمی بن جائے گی۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کو ہم بالکل بھی نہیں اپناتی۔ تو میری پیاری پیاری بہنوں، اگلی چیز کہ آپ نے کسی کو بھی کاپی نہیں کرنا۔ آپ جو کر رہی ہیں آپ اپنا کریں۔ آپ نے برانڈ دیکھے ہوں گے نا، بہت سارے برانڈ ہیں، ماریا بی ہے، بن سعید ہے، اور بہت سارے ہی کپڑوں کے برانڈ جن سے میری پیاری پیاری بہنیں ضرور واقف ہوں گی۔ ان کی جو بھی کاپی ہوتی ہے نا میری پیاری بہنوں، وہ صاف نظر آ رہی ہوتی ہے، ان کی کوالٹی بھی، اس کی قیمت بھی، اور ہر چیز بھی، اور لوگ جو ہے نا اس چیز پہ کبھی بھی سمجھوتا نہیں کرتے۔ تو اس لیے آپ نے کاپی نہیں کرنا، اپنا خود کا کام کرنا ہے۔ جو کام آپ کو اچھا لگتا ہے، جو کام آپ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں نا، آپ نے وہ کام کرنا ہے، نہ کہ آپ نے دوسروں کو کاپی کرنا ہے۔ جب آپ دوسروں کو کاپی کرنے لگیں گی نا، تو وہ کام آپ کا 2 دن چلے گا، 4 دن چلے گا، لیکن دیر پا وہ کام نہیں ہوگا۔ میری پیاری پیاری بہنوں، میرا مقصد صرف اور صرف آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے۔ اگر آپ ان باتوں پہ عمل کریں گی نا، تو یقین مانیں آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گی۔ چڑیا کی مثال لے لیں، وہ سارا دن ایک ایک دن کا جوڑ کر اپنا گھر بنا لیتی ہے۔ صبح وہ خالی پیٹ گھر سے نکلتی ہے، لیکن شام کو اپنا پیٹ بھی بھر کر آتی ہے، اور اپنے بچوں کا بھی پیٹ بھرتی ہے۔ کیوں؟ مستقل مزاجی اور صبر سے۔ اگلا یہی میرا پوائنٹ ہے کہ ہم 1 دن کرتے ہیں کام، 2 دن کرتے ہیں، 3 دن کرتے ہیں نا، ہم اگر آن لائن سیلنگ کا ہی کام شروع کر دینا میری پیاری بہنوں، میں خود بھی ایسے ہی کرتی رہی ہوں، اب تھوڑی چیزیں سمجھ آنے لگی ہیں، لیکن ہم 2 دن کرتی ہیں، 3 دن کرتی ہیں، ہم کہتی ہیں نہیں بھائی ہمارا کوئی آرڈر نہیں آ رہا، چھوڑو ہم سے یہ نہیں ہو پائے گا۔ جب تک آپ اچھی نیت، سچے دل سے کوئی کام نہیں کریں گی نا، تو وہ واقعی آپ سے نہیں ہو پائے گا۔ اور دوسرا، جذبے سے آپ نے کوئی بھی کام کرنا ہے، جو کام کرنا ہے آپ کی نیت سچی ہونی چاہیے، اچھے صدقے دل سے آپ نے جو کام کرنا ہے وہ کرنا ہے۔
اچھا میرے اب تک کے سب پوائنٹس میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ جو آپ کو واقعی کامیاب ہونے میں مدد کر سکتا ہے وہ ہے ایک چیز کی پرواہ نہ کرنا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ میری پیاری پیاری بہنوں، کبھی کسی نے آ کر آپ سے پوچھا ہے کہ آپ کے گھر کے حالات کیا ہیں، آپ کے حالات کیسے چل رہے ہیں؟ کبھی کسی اپنے نے آپ سے پوچھا ہو؟ نہیں نا۔ تو جب آپ کچھ کرنے لگیں گی تو سب بولنے آ جائیں گے، لیکن آپ نے کسی کی پرواہ نہیں کرنی۔ وہ لوگ کبھی بھی مشکل میں ہمارا ساتھ نہیں دیتے، تو پھر آپ کیوں ان کی پرواہ کریں گی؟ بنا پرواہ کیے جب آپ یہ نہیں سوچیں گی نا کہ ارد گرد میرے کیا ہو رہا ہے یا لوگ کیا کہیں گے، تو آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اس لیے میری پیاری پیاری بہنوں، پلیز آج کے اس مشکل دور میں اپنی ذات کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا شروع کیجئے۔ میری ویڈیو یہیں تک تھی، کسی بھی پوائنٹ سے موٹیویشن ملی ہو تو پلیز ایک لائک کیجئے گا، چھوٹا سا پیارا سا کومنٹ ضرور کیجئے گا، اور مجھے بتائیے گا کہ آج سے آپ کون سی عادت چھوڑنے والی ہیں۔ انشاءاللہ ملوں گی نیکسٹ اس سے بھی اچھے سے موٹیویشنل سے ٹاپک کے ساتھ جو میری بہنوں کی ہیلپ کر سکے۔ بس آپ نے خود کو جگانا ہے۔ میری اس ویڈیو سے میری کوئی ایک بہن انڈیپینڈنٹ ہو جائے تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا۔ تھینک یو فار